جس
इसमें बाब तहारात से बाब तहारत से लेकर बाब दियार तक एक एक मसले में मकातीब फिकही की मुआफिकत और मुखालिफत पर गुफ्तगू की। और गुफ्तगू का तरीका यह है कि पानी ताहिर है, कहा ये इमाम आजम ने, कहा ये इमाम मालिक ने, कहा ये इमाम शाफई ने, कहा ये इमाम अहमद इब्ने हंबल ने, कहा ये जाफर इब्ने मोहम्मद ने, कहा ये मोहम्मद ने, कहा ये अल्लाह ने। इस शान से पूरी किताब गई है। इसका नाम है खिलाफ तूसी। कि अगर उसका पूरा तर्जमा आपके पास आ जाए तो मैं समझता हूं कि उस वक्त ये कहा जा सकता है कि हम इस उन्वान पर सेर हासिल गुफ्तगू कर सके या उसको समझ सके। वक्त की ना मुसाइदत के बावजूद जो कुछ कहा गया वो एक तहरीक की सूरत में है कि आपके दिलो दिमाग में ये मुहर्रकात बाकी रहें। मैंने पहले भी अर्ज किया था और मेरी अगर पहली तकरीरें आपको याद हैं, यानी पहली मुहर्रम की तकरीर, दूसरी मुहर्रम की तकरीर, तीसरी मुहर्रम की तकरीर, तो अब आप समझ लेंगे कि मेरा प्लान क्या था, क्या किस प्लानिंग के साथ मैंने तकरीरें की हैं। देखिए, फकत यही नहीं कि दीनियात की किताबों में इख्तलाफ है, फकत यही नहीं कि दीनियात को मुसल्लत किया जा रहा है, फकत यही नहीं कि अपने मसाइल फिकही को हमारे दिलो दिमाग में बसा कर एक ऐसी फिजा तैयार करने की कोशिश की जा रही है कि जिसको वो समझ रहे हैं कि फिजाए इत्तेहाद होगी, दरअसल के ये दुरुस्त नहीं है। तो मेरा मारूदा ये था कि फकत ये दीनियात ही की हद तक नहीं है। मैंने अपनी तकरीरों में अर्ज किया कि तारीख की किताब, फलसफे की किताब, उर्दू अदब की किताब, फारसी अदब की किताब, इंग्लिश लिटरेचर की किताबें, ये सब के सब ऐसे ही मजामीन पर मुश्तमिल हैं जैसे कोई बहुत सोचा समझा हुआ एक खाका पेश नजर है जिसकी बिना पर एक ऐसे निसाब की तैयारी के लिए मुफक्किरीन इस्लाम को चाहें कि रफ्तार रफ्तार हम इनके अजहान को बदल देंगे। अब आज मैं जबकि अपने कलाम के खात्मे पर हूं, फिर मैं आपके पास दो हवाले लेकर आया हूं, बशर्ते कि आप समझने की कोशिश करें। सबसे पहले हमारे बुजुर्ग थे जिन्होंने सही माना में कुछ खिदमत की है उर्दू अदब की, और ये जैसा कि आप जानते हैं ये बुजुर्ग शिबली नौमानी हैं, और ये है उनकी किताब शेरुल अजम और उसका आखिरी हिस्सा। ख्वाजा हाफिज सूफी शोरा में सबसे ज्यादा मशहूर हैं, लेकिन हम उनका जिक्र गजलिया शायरी में कर चुके हैं। जामी के बाद सफविया का आगाज हुआ। सफविया कोई शोरा की जमात नहीं है, बादशाहों की जमात है, सलातीन सफविया। जामी के बाद सफविया का आगाज हुआ और तवायफुल मुलूकी मिटकर तमाम ईरान में एक आलमगीर सल्तनत कायम हो गई। सफविया शिया थे, इसलिए दफातन सूफियाना शायरी को जवाल आ गया।
بعض لوگ تقلیداً اس رنگ میں کہتے تھے وہ صوفی نہ تھے، لیکن صوفی بننے میں مزہ آتا تھا۔ حکیم شفائی نے ایک مثنوی تصوف میں بڑے زور و شور سے لکھی، تصوف کے معرکۃ الآرا مسائل خوبی سے بیان کیے، لیکن جب یہ خیال آتا ہے کہ یہ وہی شفائی ہیں جو ذوقی کے مقابلے میں بھانڈ بن جاتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ بھی ایک نقالی ہے۔ صوفیانہ شاعری میں صرف تخیل اور فلسفہ درکار نہیں، اس کی اصلی روح جذبات ہے، وہ ان لوگوں میں کہاں۔ تصوف نے شاعری پر گوناگون اثر کیے۔ صوفی شعرا دنیا طلبی سے آزاد تھے، میں بہت توجہ چاہتا ہوں، صوفی شعرا دنیا طلبی سے آزاد تھے، اس لیے قصیدہ گوئی جو سر آپا خوشامد تھی موقوف ہو گئی۔ مولانا روم، عراقی، مغربی، صحابی، ان لوگوں کے دیوانوں میں قصائد بالکل نہیں۔ جامی نے بہت قصیدے لکھے، لیکن عمرا کی مدح میں بہت کم زبان آلودہ کی۔ اب یہ آخری حصہ ہے، پڑھ رہا ہوں۔ مثنوی کے لیے یہ لازم تھا کہ حمد و نعت کے بعد بادشاہ وقت کا نام لیا جائے، اور جب نام آیا تو نام کے ساتھ اس کے لوازمات یعنی مدحی وہ مدح سرائی بھی ضروری تھی۔ صوفی شعرا نے یہ داغ مٹا دیا، یعنی مثنویوں میں چونکہ حمد و نعت کے بعد بادشاہ کا نام آتا تھا، ان کی مدح سرائی ہوتی تھی، لیکن صوفی شعرا نے یہ داغ مٹا دیا۔ شبلی نعمانی کی قبر پر جا کر ملت مسلمہ فریاد کرے کہ خلفائے اسلام کے نام جو نماز جمعہ میں لیے گئے، باپ کا نام، دادا کا نام اور دادا کا نام، سلطان ابن السلطان ابن السلطان، قاقان ابن القاقان ابن القاقان، سلاطین نے ترکیہ ترکی کے نام لیے گئے، توتا نے تتار کے نام لیے گئے، سلاطین نے سلجوق کے نام لیے گئے، اورنگزیب اور ان کے باپ دادا کے نام لیے گئے۔ تو اب قصیدے میں نام آ جائے تو قصیدہ باطل، اور نماز میں نام آ جائے تو نماز جائز۔ زندگی گزری خطبوں میں بادشاہوں کے نام لیتے ہوئے اور مدح سرائی کرتے ہوئے، آمین آمین کی آوازوں سے مجلس مسجد گونج اٹھتی تھی۔ خطبوں میں بادشاہوں کا نام لیا جاتا، صوفی شعرا نے قصیدوں سے بادشاہ کا نام نکال دیا، جمہوریت نے نمازوں سے بادشاہ کا نام نکال دیا۔ اب آپ سمجھ گئے، یہ فکر ہے، یہ وہ فکر ہے، میں سمجھتا ہوں یہ جملے ذہن میں رہیں گے۔ ان کو یہ خیال ہے کہ قصیدے میں بادشاہ کا نام آتا تھا، شیعہ شعرا قصائد میں بادشاہوں کی مدح سرائی کرتے تھے۔ لیکن ایک شعر مجھے ایسا بھی یاد ہے جو شیعہ شاعر کا نہیں، فضل ارسلان کے دربار میں ایک شاعر شعر کہتا ہے بادشاہ کی تعریف میں، نہ کرسی فلک نہت اندیشہ زیر پائے، تا بوسا پر رکاب قزل ارسلان دہد۔ یعنی قزل ارسلان جب گھوڑے پر سوار ہونا چاہتا ہو تو اس کے رکاب کو بوسا دینے کے لیے فکر پورے آسمانوں کی کرسی تیار کرے تاکہ ان آسمانوں پہ چڑھ کے بادشاہ کے رکاب کو بوسا دے۔ تو یہ فکر تو منظور۔ اور شعرا نے قصیدوں میں چونکہ بادشاہ کا نام لیا اس لیے وہ لطف نہ رہا۔ بہرحال شبلی ایک جامع کتاب لکھ رہے تھے شعر العجم، انہوں نے چند سطر لکھے اور اس میں یہ لکھا، ان کا خلاصہ یہ تھا کہ بادشاہوں کا نام قصیدوں میں لیا جاتا تھا۔ شبلی کے بعد اردو رائٹرز میں اور اردو ریس
ریسرچ اسکالرز میں ایک مرتبہ یہ خیال پیدا ہوا کہ ہم زیادہ سے زیادہ شبلی سے فائدہ اٹھائیں. دیکھیے ہماری بڑی مصیبت یہ ہے کہ ہمارے اردو ادب کے ڈاکٹرز عربی سے واقف نہیں ہیں. خدا گواہ ہے عربی صرف و نحو سے واقف نہیں ہے. ان کو بالکل نہیں معلوم فعلا فعلا فعلو نہیں معلوم. ان کو تصریف نہ ہو اور دوسرے علوم کے متعلق تک ہے کیا کہوں. بہرحال یہ اردو حد کی حد تک ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں جانتے, کچھ نہیں جانتے. انہوں نے اب جو ریسرچ شروع کیا تو شبلی کی بنیاد پر ریسرچ کیا, اور شبلی کی بنیاد پر ریسرچ کرتے ہوئے ہماری کراچی یونیورسٹی کے ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ یہ ہیں ڈاکٹر عبداللہ صدیقی. ظاہر ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہاں کبھی میں نے کسی موقع پر یہ نہیں چاہا کہ اشارتاً کنایتاً گفتگو ہو, جو کچھ ہو گفتگو صاف صاف ہو تاکہ دنیا جان لے اور سب پہ واضح ہو جائے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. انہوں نے ایک عجیب و غریب مقدمہ لکھا, اور اس مقدمے میں وہی شبلی نعمانی کے خیالات تھے جس کی انہوں نے نقالی کی. میں جگہ جگہ سے پڑھ رہا ہوں جہاں جہاں میں نے نشان کیے ہیں. آپ کے لیے ان تمام کتابوں کو دیکھنا پڑا ہے فقط اس واسطے کہ آپ کی بھی توجہ منتب رہے. امین الدین سعادت کا برہان الملک نیشاپوری کا توسل سلاطین صفویہ سے تھا, جنہوں نے بزور شمشیر ایران میں سلطنت کو مستحکم کیا تھا اور مذہب اثناعشری کے استحکام اور اشاعت میں بڑے غلو اور غلبے سے کام لیا تھا. برہان الملک کا خاندانی تعلق بھی خاندان صفویہ سے تھا. اس کے بعد عبید خان ازبک نے اپنے خط میں شاہ تہماسب صفوی کو لکھا ہے, پدر کلا نے شما جناب مرحوم شیخ سفیرہ ہمچنین شنیدائم کے مرد عزیز اہل سنت والجماعت بودا. شیخ صفی کے صاحبزادے صدر الدین نے بھی اپنے عقائد کا اظہار علانیہ نہیں کیا, البتہ ان کے جانشین خواجہ علی کے عقائد میں مذہب اثناعشری کے تیز و تند میلانات ملتے ہیں. ان کا دعویٰ تھا کہ حضرت علی اور امام تقی ان کو ہدایت دیتے تھے. دیکھیے نہ جاننے کی حد کہاں تک پہنچ جاتی ہے کہ امام علی کو امام محمد تقی سے ملا رہا ہے, امام علی کو امام محمد تقی سے ملا رہا ہے. انہیں خود اس کو یہ نہیں معلوم ہے کہ یہ حضرت علی اور امام تقی جو یہ دکھ رہا ہے یہ دونوں میں نسبت کیا ہے, نسبت کیا ہے, یعنی ذرا سی غلطی ہوئی, ذرا سی غلطی ہوئی. وہ ابو الحسن علی ابن موسیٰ رضا لکھنا چاہتا ہے, آپ نے باپ بیٹے کا نام لینا چاہتا ہے, مگر وہ لکھ نہیں سکا کیونکہ جانتے نہیں ہیں نا, ہمارے ادب کو نہیں جانتے, مگر اعتراض کرتے ہیں. ہماری تاریخ کو نہیں جانتے مگر اعتراض کرتے ہیں. ان کا دعویٰ تھا کہ حضرت علی اور امام تقی ان کو ہدایت دیتے تھے. خواجہ علی کے جانشین شیخ شاہ اور ان کے جانشین شیخ جنید ہوئے. خاندان میں یہی پہلے شخص ہیں جنہوں نے ملک گیری کی طرف توجہ کی اور شیروانشاہ کے مقابلے میں کام آئے. 907 ہجری میں شاہ اسماعیل نے جلوس شاہی کیا, مذہب اثناعشری کی تبلیغ میں بڑی سرگرمی دکھائی. تاریخوں میں ایسی تفصیلات ملتی ہیں جن سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس بارہ خاص میں وہ حدود سے تجاوز کر گیا تھا. شاہ اسماعیل کے جانشین تہماسب ہوئے, جنہیں شاہ دین پناہ کا لقب دیا گیا اور جن کے ہاں ہمایوں نے شیر شاہ سے زخ کھا کر پناہ لی تھی. مشہور مورخ ایرسکن ہمایوں کے معتمد ملازم جواہر کے بیانات کو قابل قبول تسلیم کرتا ہے. اس کا قیاد ہے کہ تہماسب نے ہمایوں کے ساتھ مہربانی کا سلوک نہیں کیا جیسا کہ بعض مورخین نے لکھا ہے, بلکہ ہمایوں کو بہت سی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا, حتیٰ یہ کہ اسے عقیدہ اثناعشری بھی تسلیم کرنا پڑا. یعنی فوج کی مدد کے لیے گیا تھا نا, تو ایرانیوں نے کہا شیعہ ہو جاؤ تو مدد دیتے ہیں, حتیٰ یہ کہ اسے عقیدہ اثناعشری بھی تسلیم اختیار کرنا پڑا. تہماسب کو اہل بیت کرام سے جو عقیدت تھی اس کی بنا پر اس کی فرمائش سے محتشم کاشی نے اپنا مشہور ہفت بند لکھا,
جس سے ایرانی ادب میں مراثی امام حسین کی ادبی حیثیت کی ابتدا ہوتی ہے. ایران کا یہ ابتدا ہوتی ہے. حکمرانوں نے شدید مذہبی ارادت کو اس حد تک تو نہیں پہنچایا جو صفویوں کے عہد میں برسر کار تھا، لیکن نواب، وزیر اور ان کے خاص محل کے ذاتی اثر نے اس عقیدے کو لکھنوی تمدن کا ایک نمایاں عنصر بنا دیا. چنانچہ نواب غازی الدین حیدر کی بیگم نے باقاعدہ امام العصر کی چھٹی کی رسم شروع کی، امام العصر کی چھٹی کی رسم شروع کی. امجد علی شاہ ایک متقی نواب تھے، ان کے زمانے میں حکومت بالکل علماء اور مجتہدین کے ہاتھوں میں چلی گئی. واحد علی شاہ اللہ علیہ میں مصروف رہتے تھے، لیکن عقیدے میں وہ بھی بڑے غلو سے کام لیتے تھے. مذہب اثنا عشری میں دو باتوں کی اہمیت پر زور دیا جاتا ہے. یہ اردو ادب کی کتاب ہے، اردو ادب کی کتاب ہے، تھیسس ہے ڈاکٹر ابو اللیث صدیقی کا. لکھنؤ کا دبستان شاعری جس پر ان کو پی ایچ ڈی کی ڈگری ملی ہے، مذہب اثنا عشری میں دو باتوں کی اہمیت پر زور دیا جاتا ہے، ایک تولا، دوسرے تبرا. چھل گئی گفتگو، چھڑ گئی گفتگو. ایک تولا، دوسرے تبرا. تولا یعنی تعریف کے مستحق حضرت علی اور ان کی آل ہے. دیکھیے اب ہم نہیں کہہ رہے، ہم تو کتاب سے پڑھ رہے ہیں، ورنہ ہم یہ الفاظ زبان سے بھی نہیں نکالتے اپنی مجلسوں میں. ایک تولا، دوسرا تبرا. تولا یعنی تعریف کے مستحق حضرت علی اور ان کی آل ہے، اور تبرے کے سزاوار وہ ہیں جو ان کے مخالف یا دشمن ہیں. تولا کا اظہار نثر اور نظم دونوں میں کیا گیا، اور یہی چیز نظم میں مرثیہ بن گئی. عجیب فلسفہ ہے. تولا کا اظہار نثر اور نظم دونوں میں کیا گیا، یہ نثر کی بھی خوب، نظم کی بھی خوب. یہی چیز نظم میں مرثیہ بن گئی جس میں امام حسین اور دیگر شہداء کربلا کی ثنا خوانی اور واقعات کربلا پر اظہار اندوہ و الم کیا جانے لگا. ہندوستان میں مرثیہ گوئی اگرچہ ابتدائی دور میں دکن میں رائج تھی، اور شمالی ہند میں بھی سودا، مسکین، سکندر، تقی، میر زاہک نے مرثیہ لکھے. یہ لوگ مرثیہ ایک مذہبی فریضہ سمجھ کر لکھتے تھے، اور رفتہ رفتہ اسے فنی حیثیت حاصل ہوتی گئی. لیکن جو ترقی اس خاص سندھ کو لکھنؤ میں حاصل ہوئی، اس کی مثال کہیں اور نہیں ملتی. انیس زبیر اور ان سے پہلے ضمیر خلیل اور بعد میں تعشق، مونس، انس وغیرہ کے نام عام طور پر مشہور ہوئے. اب اس کے بعد تبرا کا ہی ایک پہلو، تبرا کا ہی ایک پہلو حرزیہ گوئی ہے. یہ لفظ انہوں نے اسی طرح سے لکھا، میں نے اسی طرح سے پڑھا ہے، حرزیہ گوئی ہے. جہاں پہنچ کر شاعری اور فحاشی میں کوئی امتیاز نہ رہا، جس میں سب سے زیادہ شہرت مرزا دبیر کے شاگرد میاں مشیر نے حاصل کی، اور اس میں بندش الفاظ، طرز ادا، تشبیہات کے نادر استعمال سے باتیں پیدا کی. مذہب کا اثر ایک اور جانب سے شاعری اور ادب پر پڑا. دلی کی شاعری، بہت غور سے سنیے، دلی کی شاعری بالخصوص غزل میں تصوف کو بڑا دخل ہوا. یہ کوئی نیا اضافہ نہ تھا. ولی دکنی کے کلام میں جہاں سے شمالی ہند میں باقاعدہ اردو شاعری کا دور شروع ہوتا ہے، تصوف کے بہت سے مسائل نظم ہوئے. مرزا مظہر جان جانا، میر تقی میر، خواجہ میر در اور میر اثر کا کلام انہی مضامین کا گنجینہ ہے. مذہب اثنا عشری کے پیرووں کو تصوف سے کوئی دلچسپی نہیں ہوئی، بلکہ صوفیوں کو ایران میں صفویوں کے ہاتھوں بڑے آلام اور مصائب کا سامنا کرنا پڑا. نتیجہ یہ ہوا کہ لکھنؤ میں، ایران میں وہ ہوا، نتیجہ یہ ہوا کہ لکھنؤ میں تصوف کو غزل سے خارج کر دیا گیا. اس کا اثر شاعری کے حق میں کچھ اچھا نہ ہوا. عشق مجازی کی منزل عشق حقیقی نہ ہو تو وہ بہت جلد ہوسناکی کی جگہ لے لیتا ہے. یعنی آپ کے ادب میں عشق حقیقی نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ تصوف نہیں ہے. جب تصوف نہیں ہے تو ہوسناکی ہے. بہرحال میں یہ چاہتا تھا کہ
آپ کی باقدمت میں میں اشارے کروں کہ اب جو کچھ لکھا جا رہا ہے اس بنیاد پر لکھا جا رہا ہے کہ ہر طرح سے ان کو ہدف بناؤ. تو اب ہم نے ابتدا میں تو کتابوں کو دیکھنا شروع کیا، مگر الحمد للہ اب کتابوں کا اتنا ذخیرہ جمع ہو چکا ہے کہ اب اس کے لیے اس امر کا انتظام لازمی ہوگا کہ کل صبح کی مجلس میں ہم اپنی ایک ڈیفینیٹ پالیسی کا اعلان کریں گے کہ آگے ہم کو کیا کرنا ہے. اس حد تک گفتگو کو پہنچاتے ہوئے کہ اب ادب سنی ادب ہے، اب ادب شیعہ ادب ہے، کچھ دنوں کے بعد اب ادب مالکی ہوگا، حنفی ہوگا، شافعی ہوگا، حنبلی ہوگا، یعنی اب لٹریچر کی بھی قسمیں ہو جائیں گی. ظاہر ہے کہ ہمارے پاس تصوف ہے، کسی اور کے پاس کچھ اور نہیں ہے، ممکن ہے کہ اس سے کچھ ادب کو نقصان پہنچ جائے. تو اس طرح سے ادب کی تقسیم فرقوں کے اعتبار پر کس قدر گراں ہے ان حضرات کے لیے جو ذوق صحیح ادب کا رکھتے ہیں. یہ وہ ہیں نا خدایان علم و ہنر جن کو جامعہ کراچی میں اہم ترین عہدے حاصل ہیں، اور وہ اس طرح سے ادب کی خدمت کیے جا رہے ہیں. بہر صورت ہم صرف اتنا چاہتے تھے کہ یہ حقائق آپ تک پہنچ جائیں. محرک ہم پر ابھی تک اعتراض کیے جا رہا ہے. تاریخ کا یہ عالم ہے جو اب جو تاریخیں لکھی گئیں تو بڑے جلی حروف میں غزوہ خیبر بہت غور سے پڑھا تو اس طرح سے یہودی جمع ہوئے، اس طرح سے لشکر آیا، اس طرح سے جناب رسالت مآب آئے، فوجیں مقابل میں ہوئی، خدا کے فضل سے اسلام کی فتح ہوئی. اس طرح سے لشکر جمع ہوئے، مقابل میں لشکر آئے، پیغمبر اسلام فلاں تاریخ کو تشریف فرما ہوئے، اور اللہ کا فضل شامل حال ہوا، مسلمانوں کو فتح ہوئی. یعنی اب نام نہ آنے پائے تو آپ یہ علیحدہ علیحدہ غزوات کے نام کیوں دے رہے ہیں اپنے صفحات کو اکارت کرتے ہوئے؟ خیبر، خندق، احد، یہ سب کی کیا ضرورت ہے؟ آپ صرف ایک عنوان قائم کریں غزوات، اس کے نیچے جلی حروف سے لکھ دیں سب میں اللہ کا فضل شامل حال ہے. ادھر وہ مقالہ نگار جن کو قد ہے کہ کبھی کوئی بات لکھیں تو اس طرح سے لکھیں کہ علی کا نام نہ آئے. کیوں؟ اب دنیا میں اور بیداری آ گئی ہے نا، اور روشنی آ گئی ہے، علی کا نام نہ آئے. تو اب کوئی یہ کہہ دے کہ خیبر کو کسی اور نے فتح کیا تھا، کوئی یہ کہہ دے کہ خیبر کسی قلعے کا نام ہی نہیں ہے، کوئی یہ کہہ دے کہ مرحب تو وہاں کوئی پہلوان ہی نہیں تھا. بہرحال اس قسم کے تحقیقات آگے بڑھتے چلے، مگر بات اتنی ہے کہ تاریخ اسلام میں علی کی وہ شخصیت ہے مسلمانوں کہ جہاں جہاں علی کا نام آیا وہ سمبولزم ہے، وہ سمبولزم ہے، اشاریت ہے. اب خیبر فقط وہ میدان نہیں جس میں یہودیوں کے قلعے تھے، اب خیبر ہر اس کافر دل کا نام ہے، ہر اس کافر دل کا نام ہے جس کے فتح کرنے کی ضرورت پھر دامنگیر ہے، اور اس کو فتح کرنا ہے تو پھر علی کا نام لے کے فتح کرنا ہے. اب یہ صرف اشاریت ہے، یہ تاریخ کے واقعات نہیں ہیں. غدیر سمبولزم ہے، یعنی ایک واقعہ تھا جس کا انکار اب کیا گیا، لیکن ہم اس کو اب اشاریت کے ساتھ، اس کو سمبولزم کے ساتھ لے کے آگے بڑھ رہے ہیں کہ جہاں جہاں ضرورت ہو،
جہاں جہاں ضرورت ہو علم کے بلند ہونے کی, علم کے بلند ہونے کی, تو ہم یہ چاہے کہ معصوم کسی علم کو بلند کرے, اور معصوم کے ہاتھوں پہ معصوم کا بلند ہونا وہ قیامت تک بلندی کو باقی رکھ گیا, اور دنیا جان گئی کہ اس طرح سے علم وہاں حجت الوداع میں بلند نہیں ہوا تھا, بلکہ قیامت تک دور دور سے دیکھنے والے اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ جب کبھی ملت میں اختلاف ہو چلو اس علم کے پاس چلو, اس علم کے پاس چلو. تو آپ غالباً ہمارے لیے اجنبی نہیں ہیں اور ہم آپ کے لیے اجنبی نہیں ہیں, اس واسطے ہم کو پہچان لیجئے. یہ ساری منزلیں اب سمبولزم تک پہنچ گئیں, سمبولزم کے معنی تو آپ سمجھتے ہوں گے. بہر صورت اگر آپ اس کو شرع کی اور دین کی اصطلاح میں سننا چاہتے ہیں تو اب یہ اجزاء ایمان ہو گئیں, اجزائے ایمان ہو گئیں, اور اتنا جزو ایمان کہ وہاں ہم کو کوئی خاص مدرسہ رکھ کے اپنے بچوں کو بتانے کی ضرورت نہیں. نہیں, آپ نے کہا خیبر نہ کوئی قلعہ تھا نہ مرحب کوئی پہلوان سراخوں پر, اور وہ جو آپ کے بزرگ ہیں نا لاہور میں ڈاکٹر اقبال رحمت اللہ علیہ, انہوں نے کیا کہا تھا؟ علی کو خطاب کر کے کہا تھا, اے ماہی نقش باطل من, اے میرے باطل کے نقش کے مٹانے والے, اے ماہی محو کرنے والا, اے ماہی نقش باطل من, اے فاتح خیبر دل من, اے میرے دل کے خیبر کے فتح کرنے والے, تو اقبال کے دل کے خیبر کا جو فاتح ہے نا اس کو ذہن میں رکھیے, نظر انداز نہ کیجیے, فراموش نہ کیجیے. ابھی تک مسلسل زمانہ اقبال ہی کے پیغام کی نشر و اشاعت کر رہا ہے, جیسے جیسے اقبال سمجھ میں آتے جائیں گے میں سمجھتا ہوں وہ وقت آئے گا کہ کسی اور کی تخلیق کی ضرورت محسوس ہوگی کہ جس کا کلام ان تمام چیزوں سے پاک ہو اور اس کو دنیا کے سامنے پیش کیا جا سکے. مگر بہرحال ہم ایک ایسے زمانے میں ہیں جبکہ ہم ایسا محسوس کرتے ہیں کہ جہاں اعتراض کرنے والے ابھی تک حقیقتوں کو سمجھ نہ سکے یا خود اپنے آپ کو پہچان نہ سکے. دیکھیے چند باتیں صاف صاف, اور یہ میں خاتمہ تقریر پر پہنچ رہا ہوں, وہ یہ کہ ہم کو پہچاننے میں واقعی غلطی نہ کیجیے. خلافت کا مسئلہ گیا گیا, وقت گزرا خلافت گئی. جس خلافت کا آپ ذکر کر رہے ہیں, جس خلافت کی آپ تعریف کر رہے ہیں, وہ تو وقت کی قیدی ہے نا, وقت کی قیدی ہے نا. جس خلافت کی آپ تعریف کر رہے ہیں 11 ہجری سے وہ شروع ہوتی ہے اور وہ خلافت 36 ہجری میں ختم ہو جاتی ہے. اب اس کے بعد اگر ہمارے ساتھ آپ کو مسابقت میں شریک ہونا ہے, ہمارے ساتھ اگر مسابقت میں شریک ہونا ہے, تو آل محمد کی طرح آپ بھی کچھ ایسے افراد اپنے احباب میں چنیں جن کی مودت کو
آپ اپنے اوپر واجب کریں، اپنے بچوں پر واجب کریں، اپنی اولاد پر واجب کریں، تاکہ ادھر سے یہ مودت آگے بڑھے، ادھر سے وہ مودت آگے بڑھے۔ مگر یہ عجیب بات ہے کہ آپ کو وہ افراد آج تک نہ مل سکے، خلافتیں تو مل گئی۔ خلافتیں تو مل گئیں، وہ افراد نہیں مل سکے۔ کر لیجئے مودت کو واجب، پورا گھر ہے، خاندان ہے، مودت کو واجب کیجئے کہ بغیر اس محبت کے بخشائش نہیں، بغیر اس مودت کے مغفرت نہیں، بغیر۔ بھئی آ کر دیکھیے، عجیب مصیبت ہے نا۔ آپ کہتے ہیں ادب ناممکن ہے جب تک کہ عشق حقیقی نہ ہو، ادب ناممکن ہے جب تک کہ عشق حقیقی نہ ہو۔ یہ عشق مجازی ہے دوست، کہ جو مسرت میں رہے غم میں نہ ہو، جو صحت میں رہے مرض میں نہ ہو، جو تونگری میں رہے تنگ دستی میں نہ ہو، جو زندگی میں رہے نزا میں نہ ہو۔ عشق حقیقی وہ ہے جو ہر حال میں ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ ایسے افراد اگر ملت کو مل جائیں، ایسے افراد جو ہر حال میں اپنے چاہنے والوں کو فیوزات سے مالا مال کرتے رہیں، وہ تنگ دستی ہو کہ تونگری، وہ صحت ہو کہ مرض، وہ زندگی ہو کہ موت۔ اگر ایسے افراد مل جائیں تو اس سے بہتر کیا، اس سے بہتر کیا۔ مگر ہوا کیا، بڑی کوشش کی اس دور میں ان تمام کتابوں کے ساتھ کہ چلو ہم بھی مجلسیں شروع کریں، ہم بھی مجلسیں شروع کریں۔ کسی کا غم، کسی کا نام، کسی کی زندگی۔ مگر ہوا یہ کہ وہ ایک آدھ تقریر کے بعد وہ سلسلہ آگے نہ بڑھ سکا، آگے نہ بڑھ سکا۔ اگرچہ بظاہر وہاں بھی غم تھا، مگر یہ غم ہی کو نہ سمجھ سکے، یہ غم ہی کو نہ سمجھ سکے۔ فقط قتل ہونا غم نہیں، یعنی تعریف غم میں غلطی ہے، تعریف صبر میں غلطی ہے، تعریف استقامت میں غلطی ہے، تعریف شجاعت میں غلطی ہے۔ مختلف غلطیوں کا ایک مجموعہ ہے کہ جو اعتراضات کی صورت اختیار کرتا ہے، اور اس طرح سے وہ ممثل صفات حق افراد نہ مل سکے کہ جن سے محبت ہو، جن سے محبت۔ ہم پر الزام یہ ہے، ایک بزرگ نے مجھے خط لکھا، یقیناً میرے صوفی برادری کے ہوں گے، کہ آپ تو صوفیہ پہ برس رہے ہیں، اور ظاہر ہے جو کچھ بھی وہ لکھ سکتے ہوں گے۔ میرے دوست، صوفیہ پہ برسنا نہیں ہے، برسنا نہیں ہے، خود آپ غور کیجئے، خود آپ غور کیجئے کہ ممکن ہے کوئی زمانہ ہوگا جہاں تصوف شرع محمدی پر عمل کا نام ہوگا۔ ممکن ہے کہ کوئی زمانہ ہوگا کہ جب کہ پیغمبر اسلام کے احکام پر صوفی عمل کرتے ہوں گے۔ کیا وہی زمانہ آج ہے؟ کیا وہی زمانہ آج ہے؟ اقبال کا ایک ہی مصرع یاد رکھنے کی کوشش کیجئے، رہا صوفی گئی روشن ضمیری، نہ مومن ہے نہ مومن کی امیری، رہا صوفی گئی روشن ضمیری۔ میں منکر نہیں ہوں بزرگوں کی بزرگی کا، اگر میں بزرگوں کی بزرگی کا منکر ہو جاؤں تو پھر مجھے دنیا کیوں الزام دے افراد پرستی کا، شخص پرستی کا الزام مجھے کیوں دے؟
ارے جو جہاں بلندیوں پہ نظر آئے میں سمجھتا ہوں اسی کے نقش قدم پہ چل کے انسان پہنچے. تو اتنے افراد حکومتوں کے بعد ملے, اتنے افراد ملے. میں نے 661 ہجری تک تاریخ کو پہنچا دیا تھا مولانا روم, 661. اور یہ پورا سلسلہ میں نے اسی لیے پیش کیا تھا کہ آج بھی میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ یہ کتابوں کے لکھنے والے کم از کم انہی سے اپنی محبت کی وابستگی کا اعلان کریں, انہی سے مودت کا اعلان کریں کہ بھئی ہم تو ان کے ہیں, ہم تو ان کے ہیں. مگر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ گویا ان کو کسی سے بھی کوئی لگاؤ نہیں. ارے خود اپنے بزرگوں سے محبت نہیں. دیکھیے صاف بات, اپنے بزرگوں سے محبت نہیں. تو ایسی منزل پر آخر انسان یہ چاہتا ہے کہ ایک عالم ہو کہ جس عالم تنہائی میں انسان کسی کو اپنا رہبر, اپنا ہادی اور اپنا مرشد راہ سمجھے, اور ادھر ادھر دیکھنے کی بجائے وہ صاف صاف دعا کرے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, پروردگار سیدھا راستہ دکھلا ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا ہے. نعمت لذت نہیں ہے, نعمت ملوکیت نہیں ہے, نعمت شاہی نہیں ہے, نعمت شہنشاہی نہیں ہے, نعمت باصطلاح قرآن کچھ اور ہے, کچھ اور ہے. اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. جب اس منزل پر پہنچے تو تفسیر صدیقی جو کراچی سے لکھی جا رہی ہے انہوں نے کہا مسلمانوں اب تو سمجھ لو اللہ سے نعمت والے بندے کون کون ہے. یاد رکھو انبیاء, انبیاء میں وہ سب جو گزرے اور پیغمبر, صدیقین ظاہر ہے کہ خلافت کی پہلی منزل پر جو بزرگ آئے وہ صدیقین, اس کے بعد شہداء, شہداء میں وہ تینوں خلفاء جو بعد میں شہید ہوئے, اور اس کے بعد صالحین, صالحین میں ہمارے علماء مراد ہیں. تو یہی معنی, یہی مفہوم, یہی مطلب پیش نظر رکھیے, پھر انہی سے محبت کیجئے, انہی سے محبت کیجئے, انہی کی مودت کو واجب کر لیجئے. مگر یہ سب رسم ہے, یہ سب لکھنے کی حد تک ہے, کوئی بات دل میں اترتی ہوئی نہیں معلوم ہوتی. میں کہاں تک عرض کروں اور کس طرح سے عرض کروں, دل یہی چاہتا ہے کہ ملت مسلمہ ایک مرتبہ پھر متحد ہو جائے. ملت مسلمہ علوم کی ترقی کے زمانے میں اور اس محبوب صدر کے زمانے میں جب اجتہاد کے لیے آگے بڑھ رہی ہے تو کم از کم ادب میں تقسیم نہ کرے, ادب میں فرقہ واری تقسیم نہ ہو, تاریخ میں فرقہ واری تقسیم نہ ہو, کم از کم ان کتابوں میں فرقے کا نام نہ آئے کہ جن کتابوں کا تعلق انگریزی, فارسی یا کسی اور زبان کے ادب سے ہو. اب رہ گیا دینیات کا مسئلہ, تو دینیات کے مسئلے میں یہی ایک صورت ہے کہ دیکھو ہمارے سنی بھائیوں کو محروم نہ کرو, دیکھو ہماری رواداری میں یعنی ہمارا دل خوش کرنے کے لیے ان بچوں کو آپ دینیات پڑھانا چھوڑ رہے ہیں, ان بچوں کو آپ مسائل نہیں بتلا رہے ہیں جن کے لیے کوئی امکان مسائل بتلانے کا نہیں ہے, جن کو کہیں سے کوئی نہیں بتلائے گا کہ مسائل فقہی کیا ہے. آپ نے یہ کیا غضب کر دیا اتحاد کی فکر میں, آپ نے کہا ایسے مسائل لے لیں گے کہ جہاں ہم دینیات کو کامن کر
لیں گے نتیجہ یہی ہوگا کہ فقہی مسائل کو آپ چھوڑ دیں گے, قرآن کی چند آیتیں ہوں گی, کچھ تفسیریں ہوں گی, اور کچھ توحید پہ گفتگو, کچھ عدل پہ گفتگو, اور کچھ احسان پہ گفتگو. عدل بمانائے احسان و عدل, بھیا یاد رکھیے وہ خدا کے صفات کی بات نہیں ہے, اس لیے کہ ہم وہاں سے تو بہت دور ہیں نا. تو اس طرح سے نیکی کی گفتگو, ماں باپ کی اطاعت, یہ مضامین اخلاقیات کے مضامین ہیں, دینیات کے مضامین نہیں ہیں. آپ ان کو دینیات میں شامل کر کے, کورس میں داخل کر کے رواداری کا ثبوت دے رہے ہیں, یہ غلط ہے عزیزو, یہ غلط ہے. بالکل کھلے دل سے آپ یہ کہیں کہ آج سے ہم, آج سے ہم مسلمانان پاکستان کو فقہ حنفی پڑھائیں گے. بچوں پڑھو, ہمارے بچوں پڑھو, سمجھو فقہ حنفی کیا ہے, تاکہ پرچہ لکھتے وقت تم یہ لکھ سکو فقہ حنفی یہ ہے. فقہ حنفی یہ ہے. مگر دیکھو یہ عادت کچھ دنوں سے بری ہوتی جا رہی ہے کہ تم کہو, مفکرین کچھ کہیں, افکار باہر سے لو اور اس پہ لگاؤ قرآن کی مہر. یہ کچھ دنوں سے یہ عادت ہو رہی ہے, یہ بری بات ہے. فقہ حنفی ہے تو فقہ حنفی ہی ہے. فقہ حنفی پر اسلامی دینیات کی مہر نہ لگاؤ. فقہ حنفی پڑھاؤ, جرات سے پڑھاؤ, جرات سے پڑھاؤ. اگر جو نہیں پڑھے گا اس کو فیل کر دیں, یہ پرچہ لازمی ہوگا. منظور, ہم چاہتے ہیں کہ ہم فقہ حنفی پڑھیں. اس سے بڑھ کر کے آپ سمجھے میں تقیہ کر رہا ہوں ممبر پہ, خدا کے لیے مجھ کو سمجھنے کی کوشش کی. ہم چاہتے ہیں کہ ہم فقہ حنفی پڑھیں, ہمارے بچوں کو پڑھاؤ, مگر یہ کیوں کہتے ہو کہ یہی تمہاری فقہ ہے؟ اس واسطے کہ ہمارے بچے بڑے سیانے ہیں, بہت تیز بچے ہیں, ذرا سی بات ادھر کی ادھر ہو جائے تو وہ فوراً گھبرا کے اپنے بزرگوں کے پاس آتے ہیں, کیا واقعی یہ ہماری دینیات ہے؟ تو اس وقت جو سبکی آپ کو ہوتی ہے نا, وہ ہم سے دیکھی نہیں جاتی, ہم اس کو دیکھ نہیں سکتے کہ یہ آپ نے کیا غلطی کی. اس لیے ایک حل تو یہ ہے, ایک حل تو یہ ہے کہ ملت اسلامیہ کے لیے ایک مستقل طور پر, جیسا کہ علماء اسلام کہہ رہے ہیں کہ اس کو حنفی اسٹیٹ ڈکلیئر کیا جائے, حنفی اسٹیٹ ڈکلیئر کیا جائے. منظور, اس میں حنفی دینیات پڑھائی جائے. منظور, لیکن اسلام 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 کے نام سے کہاں تک خود آپ فریب کھاتے جائیں گے, خود آپ کہاں تک فریب کھاتے جائیں گے. اس لیے کہ اسلام بہت بلند ہے, بہت بلند ہے. جب اسلام کی حقیقتیں واضح ہوں گی تو دنیا کی نگاہوں سے بڑی بڑی ہستیاں گر جائیں گی, بڑی بڑی ہستیاں گر جائیں گی. اس لیے یہ چند امور تھے قابل غور, رہے گفتگو مسلسل کل کے لیے. خدا کرے کہ مجھ میں اللہ اتنی توفیق دے دے کہ میں سلسلہ کلام کو کل جاری رکھ سکوں اور اس طرح سے کسی نتیجے پر پہنچ سکوں. آج آج کی مصروفیت آپ جانتے ہیں, کل ہی سے مصروفیت بڑھ گئی, محرم کی آٹھویں تاریخ, اور آٹھویں محرم کی شام ہے, یعنی شب نہم ہے. شب نہم میں فقط کل کی ایک رات درمیان, اور پھر ختم ہوا محرم, ختم ہوا محرم.
اتنے میرے احباب آج مجھے سننے کے لیے آئے ہیں, یہ سب کے سب شیعہ نہیں ہیں, اس میں صدہا میرے وہ سنی بھائی ہیں کہ جو بہر نو اور بہر طریق یہ چاہتے ہیں کہ وہ بھی میرے افکار سے آشنا ہوتے رہیں. ہم آہنگی کی ضرورت نہیں. ان کی خدمت میں اتنا عرض کروں کہ یہ 10 دن ہمارے لیے بڑے اہم دن ہیں, بڑے اہم دن ہیں. ہم اگرچہ تاریخ کربلا کو عجیب طرح سے پڑھنے کے عادی ہیں, اور اس لیے کہ سارے واقعات تو 10ویں ہی کو ہوئے محرم کی, مگر ایک دن میں ہم کس کس کا حال پڑھتے, ہم کس کس کی شہادت پڑھتے. اس واسطے ہم نے بعض تاریخوں کو بعض شہیدوں کے لیے مخصوص کر لیا. 8ویں تاریخ مخصوص ہے نائب علی کے لیے, نشان علی کے لیے. 8ویں تاریخ مخصوص ہے قوت بازو حسین کے لیے. 8ویں تاریخ مخصوص ہے سقائے سکینہ کے لیے. یہ عجب نام ہو گیا, یہ عجب نام ہو گیا, پانی آیا نہیں اور سقا. یہ عجب نام ہو گیا. امیر المومنین احد میں علم بردار لشکر تھے, امیر المومنین خیبر میں علم بردار لشکر تھے. امیر المومنین 63 برس کے سن میں صفین میں لڑ رہے تھے. سعسع ابن سوہان بیان کرتے ہیں کہ بلا کی گرمی تھی اور رات کا وقت تھا, علی حملہ کرتے جا رہے تھے. ایک طرف مالک کے اشتر حملہ کر رہے تھے, دوسری طرف علی حملہ کر رہے تھے. مالک کی نظر علی کے ہاتھ پر تھی, علی کی تلوار چل رہی تھی. یا ہو یا من ہو یا من لا ہو الا ہو کی آوازیں بلند تھی. تھوڑی تھوڑی دیر کو تلوار روکتے اور پیچھے سواری پر غلام حاضر تھا, وہ فوراً کوزے میں پانی پیش کرتا. علی پانی پیتے اور پھر حملہ کرتے. مالک کہتا اس غضب کی گرمی تھی کہ میں نے دیکھا کہ علی مسلسل پانی پیتے جاتے تھے اور حملہ کرتے جاتے تھے. آؤ علی اب اپنے عباس کو تو دیکھو. آؤ علی اب اپنے عباس کو تو دیکھو. یا علی آپ کے ذمے فقط ایک ہی خدمت تھی رسول کی دی ہوئی, علام علام, اور آپ کے نور نظر کے پاس علم بھی ہے اور مشک بھی, علم بھی ہے اور مشک بھی. علم کو سنبھالے کہ مشک کو. یا علی کس شان کا فرزند ہے آپ کا, سفدر ہے, شیر دل ہے, بہادر ہے, نیک ہے, بے مثل سینکڑوں میں ہزاروں میں ایک ہے. عباس کیا کہنے عباس کے, تربیت عباس کی اس طرح سے ہوئی. دل علی نے یہ چاہا, قلب مرتضوی نے یہ چاہا کہ آغاز ہی ایسا ہو کہ عباس سمجھ لیں اپنے مقام, آغاز ہی ایسا ہو کہ عباس جان لیں کہ مقصد حیات عباس کیا ہے. عباس ام البنین آئیں
پہلی مرتبہ خانہ علی میں دلہن بن کے آئے. حضرت عباس کی والدہ کا نام ہے ام البنین، بنی کلاب کے قبیلے کی عورت ہے. جب پہلی مرتبہ دلہن ہو کر آئی تو حسن و حسین اپنی ماں کو آتا ہوا دے، یہ چاہا کے تعظیم کر دوڑ کے آگے بڑھ گئی اور کہا شہزادو ماں بننے کے لیے نہیں کنیز بننے کے لیے آئی. شہزادو یہ عزت کم ہے، یہ عزت کم ہے جو مجھ کو مل رہی ہے. شہزادو تعظیم کو نہ اٹھو، فاطمہ کی آنکھ کے تارو بیٹھو بیٹھو. یعنی اندازہ یہ ہے کہ 25 اور 26 برس کا سن ہے حسن و حسین کا. شہزادوں کو بٹھایا اور 3 مرتبہ اطراف سرقے ہوئے اور کہا شہزادو اس گھر میں آئی ہوں اس لیے کہ زندگی بھر کنیز رہوں گی، میرے بچے غلام رہیں گے. اللہ رے ہمت، اللہ رے ہمت، اللہ نے ام البنین کو پہلا بیٹا عطا کیا. امیر المومنین کو خبر دی گئی کہ یا علی فرزند پیدا ہوا، تو کہنے لگے کہو حسین سے، کہو حسین. حسین ابن علی آئے، بھائی کو گود میں لیا اور ایک مرتبہ جب بچے کو دیکھا تو کہا، دیکھیے عربی میں شیر کے لیے کون سا لفظ ہے، کئی لفظ ہیں عربی میں شیر کے لیے، مگر وہ شیر جو بفرا ہوا، وہ شیر جو غصے میں ہو، اس کو کہتے ہیں عباس. تو بچے کو گود میں لے کے کہا ارے یہ عباس ہے، ارے یہ عباس ہے. بس اب جو حسین نے عباس پکارا تو پھر علی آئے. ام البنین نے کہا، صاحبزادے نے نام دے دیا، پوچھا حسین کیا پکارتے ہو، کہا بابا عباس. عباس کا سچ کہا، عباس ہے، عباس ہے. حسین کی گود میں پلے، حسین کے ساتھ رہے. جب باہر جاتے چھوٹا بچہ ہمیشہ پیچھے پیچھے، عباس قدم قدم پر، ذرا ذرا سی بات، عباس ذرا یہ کام کر دو، عباس وہ کام کر دو، عباس گھر میں جاؤ، عباس ادھر آؤ. اب عباس کا عالم یہ ہے کہ حسین کے چشموں ابرو کی گردش پہ نظر ہے کہ آقا کیا چاہتے ہیں. اللہ نے ام البنین کو 4 بیٹے دیے، 4 بیٹے دیے کے بعد دیگر بیٹی نہیں. اور جب بیٹا ہوا ام البنین یہی کہتی تھی، خدا کرے یہ بھی غلامی میں آئے، خدا کرے اس کی بھی غلامی قبول ہو. شہزادی آپ کی دعائیں قبول ہو گئیں، آپ کی دعائیں قبول ہو گئیں. جب مدینے سے سواری آل محمد کی چلی تو حسین ابن علی نے کہا، اما اس ضعیفی میں ایک بچے کو روک لیجئے تاکہ آپ کی خدمت کرے. اما ایک بھائی کو یہاں چھوڑ دوں، کہا نہیں میرے سرور و سردار، نہیں میرے سارے بچے جوان ہیں، حضور کے ساتھ جائیں گے. اگر آقا کا کوئی وقت آ جائے تو کیا میں الزام لے لوں کہ میں نے بچے کو روک لیا تھا. کیا بلند مرتبہ
مرتبہ عورت ہے ام البنین، کیا کردار ہے ام البنین کا، کیا شان ہے ام البنین کی۔ سواری تیار ہوئی، ایک ایک بچے کو بلا کے کہا خبردار منہ نہ موڑنا جنگ سے۔ اور پھر حضرت عباس کے دو صاحبزادے، خود حضرت عباس کے بڑے صاحبزادے کا نام محمد، دوسرے صاحبزادے کا نام فضل ہے، جو چھوٹا صاحبزادہ ہے وہ بہت کم سن ہے، بہت کم سن ہے، چھٹا برس ہے یا ساتواں برس ہے، دادی سے مانوس ہے، وہ دادی کے پاس رہ گیا۔ جانے والوں میں کون؟ عباس، ان کے تین بھائی، عباس کا بیٹا۔ ایسے میں جب سواریاں جا چکی اور عباس جانے لگے، تو پہلے دن میں کہہ چکا تھا کہ آخری مرتبہ روک کے کہا عباس جاؤ سدھارو، عباس فاطمہ کی کمائی سے ہوشیار، عباس جاؤ میں تمہارے حوالے کر رہی ہوں، حسین کو تمہارے حوالے کر رہی ہوں، جاؤ۔ تسلیم محرم کو کربلا میں زہرا کا گھر اجڑ گیا، 20 دن میں سرکاری طور پر اس کی اطلاع مدینہ پہنچائی گئی۔ جیسے ہی یہ واقعات کی اطلاع کوفے پہنچی 12 محرم کو، وہاں سے راست نقصار مدینہ بھیج دیا گیا کہ جا کے اطلاع دے دو کہ حسین قتل ہو گئے، اور واقعات تفصیل سے لکھے۔ والی مدینہ خط لے کے قبر رسول پہ پہنچا، اور خط کو قبر پہ پھینک کے کہا لو محمد یہ بدر کا بدلہ۔ تاریخ اسلام ہم سے پوچھو، تاریخ اسلام ہم سے پوچھو، لو محمد یہ بدر کا بدلہ۔ اور اس کے بعد یہ پکارتا ہوا چلا کہ تفصیل سننا ہے تو آؤ مسجد جامع مدینہ میں۔ مسجد بھری ہوئی تھی، بھری ہوئی مسجد تھی اہل مدینہ سے۔ والی مدینہ ممبر پہ گیا اور اس نے کہا کہ ہم منع کرتے تھے حسین، ہم نے حسین سے بیعت طلب کی تھی لیکن حسین نے نہیں مانا، اور حسین قتل کر دیے گئے۔ ایک مرتبہ مسجد سے رونے کی آواز پہ راوی کہتا ہے کہ سب تو روتے رہے، مگر ایک مرتبہ گوشے مسجد سے ایک بیوی بلند بالا سر سے لے کے پاؤں تک چادر کو اوڑھے مجمع کو چیرتے ہوئے، ارے مجھے راستہ دو، ارے مجھے راستہ دو، ہٹاتے ہوئے ایک مرتبہ ممبر تک پہنچی اور خطیب کے دامن کو جھنجھوڑ کے کہا خطیب کیا میرا عباس بھاگ گیا؟ نامانوس احباب پریشان نہ ہو، یہ ہمارے غم ہی کا دن ہے، یہ ہمارے ماتم ہی کا دن ہے۔ ارے حسین قتل ہو گئے، کیا میرا پاس نہ تھا؟ وہ گھبرا گیا، اس جلال سے گھبرایا۔ آپ کون ہو؟ تجھے کیا کہا؟ میں پوچھتی ہوں میرا پاس کہاں؟ کا شہزادی آپ کون ہیں؟ بی بی میں عباس کی ماں ہوں، میں ناموں سے علی ہوں، میرے بچے گئے تھے، کیا ہوا؟ عرض کیا بی بی تفصیل یہ آئی ہے کہ سب سے پہلے عباس نے اپنے بیٹے محمد ابن عباس کو بھیجا، وہ 9 برس کا سن تھا، اس بچے کی لاش خود حسین اٹھا لائے۔ اس کے بعد بی بی عباس کے تینوں بھائی مارے گئے، اس کے بعد بی بی عباس کو رخصت نہیں مل رہی تھی،
بڑی مشکل سے عباس نے اجازت لی, عباس نہر پر شانے کٹا کے سو گئے. بس اتنا سننا تھا کہ مسجد سے مجمع کو چیرتے ہوئے سیدھے جنت البقیع میں فاطمہ کی قبر پر دونوں ہاتھوں کو رکھ کے کہا شہزادی